میرے نبی کے نواسے نے تلوار کی دھار کے نیچے سجدہ نہیں چھوڑا. یہ فلسفہ شہادت ہے کہ سر تو کٹ سکتا ہے سجدہ نہیں چھوٹ سکتا. اب چھوٹی چھوٹی فائلوں کے پیچھے نمازیں چھوڑیں گے, کل جب آپ اپنی فائل خود اٹھائیں گے اللہ کی دربار میں, وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا مَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى فَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. وہ کیا آج تو آپ میری فائل اٹھا کے جا رہے ہیں, آپ کے موکل آ رہے ہیں, آپ ان کی فائلیں پڑھ رہے ہیں, کل آپ اپنی فائل اٹھا چکے ہوں گے اور وہ فائل آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ کہتا ہے چاہے وہ مولانا ہو, علامہ ہو, یا وہ وکیل ہو, یا وہ جج ہو, گردن میں لٹکا دوں گا فائل اور پھر ایک ایک ورق الٹا کے کہوں گا اقرا کتابک پڑھ, یہاں تو کھڑا ہے مظلوم کے لیے پڑھ, یہاں تو کھڑا ہے ظالم کے لیے اسے پڑھو, یہاں تم کھڑے ہو شرابی کو بچانے کے لیے اسے پڑھو, یہاں تم کھڑے ہو قبضہ مافیا کو بچانے کے لیے. تمہیں آج کا دن یاد نہیں تھا, تمہیں فلسفہ شہادت حسین یاد نہیں تھا کہ اللہ کو پانے کے لیے نسل بھی ذبح ہو جائے تو سستا سودا ہے. پیسوں کی قربانی کیا چیز ہے, چوپڑی روٹی کی قربانی کیا چیز ہے؟ اگر میرا اللہ مجھے ملتا ہے اور میں اللہ کو پا لیتا ہوں تو میں ہارا ہوا نہیں ہوں, میں جیتا ہوا ہوں. اگر میں اللہ کو کھو دیتا ہوں, اگر میں اللہ کو ناراض کر دیتا ہوں تو رب ذوالجلال کی قسم میں جیتا ہوا نہیں, میں ہارا ہوا ہوں. ابن آدم اطلبنی تجدنی فإن وجدتنی وجدت کل شے وإن فتنی فاتک کل شے وانا خیر لک من کل شے. آدم کی اولاد وکیل بن یا زمیندار بن یا تو دکاندار بن یا تو بادشاہ بن, صرف مجھے راضی کرنے کے لیے اپنی طاقت لگا. اگر تو نے مجھے راضی کر لیا تو تو نے سب کچھ پا لیا, اگر تو نے مجھے ناراض کیا تو نے سب کچھ کھو دیا. اور سن لے, میں ملا تو تمہیں سب کچھ ملا اور میں نہ ملا تمہیں کچھ نہ ملا. میرے نبی کے نواسے نے سب کچھ کھو دیا لیکن اللہ کو پا لیا, یزید نے سب کچھ پا لیا پر اللہ کو کھو دیا. کس پہ لعنت برس رہی ہے؟ میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا ہوں, ہم روتے ہیں حسین کے لیے اور کھڑے ہیں یزید کی صف میں, ہم روتے ہیں عالمدار کے لیے عباس کے لیے اور کھڑے ہیں ہم شمر کی صف میں. ہمارے ساتھ اللہ کا معاملہ کیسے صحیح ہوگا؟ ہماری تلواریں بھی شمر والی تلواریں ہیں, ہماری زبانیں بھی یزید والی, ہماری آنکھ کا آنسو ادھر جاتا ہے اور ہم ووٹ دیتے ہیں یزید کو, ووٹ دیتے ہیں شمر کو, ووٹ دیتے ہیں ہم ان نافرمان کو جو زمین پر بوجھ ہیں, جو اس زمین جن سے زمین بھی پناہ مانگتی ہے. ووٹ دینے کا مطلب وہ سیاسی نہیں, زندگی کا طرز, کہ ہمارا طرز زندگی صریحاً میرے نبی کے نواسے کے پیغام کے خلاف ہے. میں کہاں کہاں پھمبا رکھوں؟ عمر گزر گئی پھرتے پھرتے, کہاں سے آنسو لاؤں, کہاں سے فریادیں لاؤں, کہاں سے نوحے لاؤں جو دل کے دروازوں پر دستک دے سکیں, جو میری فریاد کو پہنچا سکیں. کہ پہلے اللہ کو ڈھونڈو جس سے بڑی آشنائی تھی, تم یا اللہ کہتے تھے اللہ کا عرش کانپ اٹھتا تھا, تم یا اللہ کہتے تھے آسمان سے فرشتوں کی قطاریں اتر آتی تھی. سبحان اللہ. لیکن بس وہ بھول, کبھی ہم بھی تم میں بھی چاہا تھی, کبھی ہم بھی تم میں بھی راہ تھی, کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا, تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو.